अस्सलाम वालेकुम। मैं कंवर मंसूर फ्रॉम कनाडा। क्या हाल है आप लोगों की? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। वो देखें, पिछले कुछ दिनों से इस तरह की खबरें आ रही थी। पहले तो इस साल के स्टार्टिंग से पहले ये खबरें आ रही थी कि अब जो है कैनेडियन गवर्नमेंट बहुत सख्ती कर रही है, और जो है वो स्टूडेंट वीज़े के ऊपर भी उन्होंने सख्ती कर दी थी, और उन्होंने विजिट वीज़े को भी काफ़ी सख्त कर दिया है। और इसी तरह से ये खबर आई थी कि इस वक्त तकरीबन 5 लाख लोग जो कि इलीगली रह रहे हैं या आउट ऑफ स्टेटस हैं, उनके लिए कैनेडियन गवर्नमेंट जो है उनके लिए भी स्टेप उठा रही है। और शुरू में जनरल परसेप्शन ये था कि भाई ये लोग जो हैं इनको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। लेकिन पिछले कुछ 1-2 महीने से इस तरह की कुछ स्टेटमेंट्स आ रहे थे, जिससे ये लग रहा था कि कैनेडियन गवर्नमेंट का एक सॉफ्ट कॉर्नर है इन लोगों के लिए, और वो किसी तरह से इनको मेन स्ट्रीम में लाना चाह रही है। जैसे मार्क मिलर साहब से किसी जर्नलिस्ट ने तकरीबन कोई 1 आध महीने पहले एक जगह सवाल किया था कि इतने बड़े जो 5 लाख का जो फिगर आईआरसीसी ने दिया है अनऑफिशियली, हो सकता है ये इससे ज़्यादा हो, लेकिन 5 लाख आईआरसीसी का एक डाटा है। तो उन्होंने कहा कि आप इनको किस तरह से हैंडल करेंगे, सबको डिपोर्ट कर देंगे? तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि भाई इसकी इतनी बड़ी तादाद को रिड्यूस करने का एक तरीका ये भी है कि इन सबको लीगल कर दिया जाए और इन सबको पीआर दे दिया जाए, और फिर जो नए आने वाले लोग हैं उसको जो है हम बड़ी स्क्रूटनी सख्त कर दें। और जैसे कि नज़र भी आ रहा है, उन्होंने कोटा से जो टीआर का जो कोटा था टेम्पररी रेजिडेंट का, उसको 6.2 से अब 5% कर दिया है। और स्टूडेंट वीज़े पे जो वो जो एक बैंक पे अमाउंट जमा करवाते थे $10,000 का, उसको 20,000 कर दिया है। एलएमआई का जो उन्होंने 1 ईयर से 6 मंथ कर दिया है। विजिट वीज़ा को बहुत सख्त कर दिया उन्होंने। पाकिस्तान में तो हर दूसरा बंदा जो है वो 179B का जो है एक पेपर पकड़ा हुआ होता है कि जी टाइज आपकी स्ट्रांग नहीं है। तो उन्होंने कहा कि भाई इनको हम लीगल कर सकते हैं। एक इशारा दिया था उन्होंने, एक मतलब स्टेटमेंट दिया था, और आगे हम जो है जो मजीद आने वाले हैं उनकी हम स्क्रूटनी सख्त कर दें। इसी तरह पिछले दिनों जस्टिन ट्रूडो ने भी एक जगह बयान दिया था अपने, उन्होंने कहा था कि भाई इन लोगों में से देखा जाए जिनको हम लीगल कर सकते हैं और जिनको हम अपने इमिग्रेशन दे सकते हैं उनको दें, और बाकी को डिपोर्ट कर दिया जाए। तो फाइनली अब जो है ये ये एक बिल पेश किया जा रहा है पार्लियामेंट में नेक्स्ट वीक, जिस पे ये डिस्कशन होगी कि किस तरह से इनके लिए इनको लेजिस्लेशन इनके लिए की जा सकती है, उनके बिल को कानून साजी की जा सकती है इन लोगों के लिए। और ये बाकायदा एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है, ग्लोब एंड मेल यहाँ का न्यूज़पेपर है, उसमें हुई है। और उसके जो है कोई मैरी वुल्फ करके कोई है रिपोर्टर, उसने पब्लिश की है, और 25 मई 2024 इसी महीने ये पब्लिश हुई है। और इसका मैं आपको लिंक भी दिखा रहा हूँ, तो आप जाके इसको मज़ीद डिटेल में जाके पढ़ सकते हैं कि ये जो मतलब जो भी सारा सब कुछ हुआ है ये पब्लिश हुई है। तो अब नेक्स्ट वीक के अंदर ये चाह रहे हैं कि इसको ये पार्लियामेंट में डिस्कस करें, और ये अब ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, मेरे ख्याल में 2-3 हफ्ते या महीने भर में कोई कोई भी खबर आ सकती है, क्योंकि कोई इनकी कोई पार्लियामेंट की कोई समर की कोई छुट्टियाँ वुट्टियाँ होती हैं, उससे पहले वो चाह रहे हैं कि हम इसको कुछ कर दें। ठीक है, बात ये कि अब ये इनलीगल लोगों में कौन लोग आते हैं। उसमें स्टूडेंट्स हैं जो स्टूडेंट वीज़े पे आए, उन्होंने पढ़ा, उसका वर्क परमिट पे काम किया, इस बीच में उनका पीआर का नहीं हो सका, अब वो वापस नहीं गए। विजिटर्स हैं, विजिट पे आए, ओवर स्टे हो गए, वापस नहीं गए। उसके बाद जो फॉरेन वर्कर हैं वो आए, उनका टेन्योर पूरा हो गया, लेकिन वो वापस नहीं गए। बहुत सारे जो है रेफ्यूजीज आए, उन्होंने रेफ्यूजी क्लेम किया, और गवर्नमेंट ने उनके जो है एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी, लेकिन वो अभी तक यहीं पे हैं। तो ऑल टुगेदर ये 5 लाख लोग बनते हैं। अब ये इस वक्त मुल्क में रह रहे हैं, और किसी न किसी तरह, अब जाहिर सी बात है ये गुजारा भी कर रहे होंगे, कोई इलीगली काम कर रहे होंगे, कैश पे काम कर रहे होंगे, तो ये गवर्नमेंट के इकोनॉमी को तो कोई फायदा नहीं पहुंच रहा, क्योंकि ये टैक्स जाहिर सी बात है नहीं दे रहे। जब लीगल नहीं है तो टैक्स को किस तरह से देंगे? तो गवर्नमेंट का एक ये है कि किसी तरह से इनको मेन स्ट्रीम में लाया जाए। गवर्नमेंट ऑलरेडी अपने जो है टारगेट्स दे चुकी है कि 2024 में उसको 4,85,000 उसको इमिग्रेंट चाहिए। फिर 25 का उन्होंने दे दिया कि 5 लाख चाहिए, 26 का उन्होंने दिया फिर 5 लाख चाहिए। तो गवर्नमेंट को तो इमिग्रेंट लेने हैं, अगले 3 साल में तकरीबन 1.5 मिलियन लेने हैं। तो वो ये चाह रही है कि इन लोगों को जो विद इन कैनेडा रह रहे हैं उनको भी इस मतलब उनके जरिए भी इस तादाद को पूरा किया जा सके, ताकि
یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے، ورنہ اتنے بڑے لوگوں کو ایک طرح سے ایک ساتھ ڈپورٹ کرنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. اور آئے تو دیکھیں گورنمنٹ کی مرضی سے تھے نا جب یہ آئے تھے، تو اب گورنمنٹ بعد میں سختی کر رہی ہے، وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن بہرحال جس وقت وہ آئے تھے ویزا لے کے آئے تھے اور اب وہ نہیں جا رہے ہیں، تو یہ گورنمنٹ کو بہرحال جو ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. اچھا، جنرلی جو یہاں کے ریزیڈنٹ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ یار ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے نا، جیسے آج کل کینیڈا میں ہاؤسنگ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہے، آؤٹ آف ریچ ہو گئی ہے. اب جیسے ہم لوگ ہیں، اگر ہم کوئی گھر لے کے اس کو مارگیج کروانے جائیں تو وہ مارگیج اتنی ہائی ہو گئی، انٹرسٹ ریٹ اتنا ہائی ہو گیا. اسی حساب سے اگر ہم کرائے کے گھر پہ جائیں تو کرایہ اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے کیونکہ ہاؤسز کم ہیں تو ان ڈیمانڈ، مطلب ڈیمانڈ زیادہ ہے، سپلائی کم ہے، تو کرایہ بھی بڑھ چکا ہے. تو لوگوں کا ایک جنرل پرسیپشن یہ تھا کہ بھائی ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے نا ہاؤسنگ شارٹ ہو گئی ہے اور ہم لوگ جو یہاں کے سٹیزن ہیں ہمیں پرابلم ہو رہی ہے. تو اس کے جواب میں یہاں کے جو ایک ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں، وہ مائیگرنٹ ورکر الائنس فار چینج، یہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں سید حسن. انہوں نے یہ کہا ہے کہ نہیں جی، ان لوگوں کا وجہ سے ہاؤسنگ کی کرائسس نہیں ہے، کیونکہ یہ تو آلریڈی کینیڈا میں تھے اور اب نہیں، یہ کئی سالوں سے رہ رہے ہیں. تو ان لوگوں کی وجہ سے ہاؤسنگ کا کرائسس نہیں آیا ہے، بلکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے بعد اگر اب ہم ان کو لیگل کر دیں گے تو اور پی آر دے دیں گے تو کینیڈین اکانومی کو بلین آف ڈالرز کا، انہوں نے کہا بلین آف ڈالرز کا فائدہ ہوگا جب وہ ان کو پی آر مل کے وہ کام کریں گے تو وہ ٹیکس بھی دیں گے. اب یہ ایک دوسری بحث ہے کہ بھائی کام کریں گے تو کام ہے کہاں، وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. بہرحال کینیڈین گورنمنٹ کا یہ ہے پوائنٹ آف ویو کہ ہم اکانومی کو فائدہ پہنچائیں گے، اور ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے. لیکن بات یہ کہ جو لوگ پریشان ہیں وہ اس حساب سے کہہ رہے تھے کہ ان کے ذہن میں ایک ہے ایک بات نا. تو اور دوسرا یہ کہ دیکھیں اس کے کچھ پولیٹیکل بینیفٹس بھی ہو سکتے ہیں. نیکسٹ ایئر جو الیکشن آ رہا ہے تو ان کی اپنی وہ ہوتی ہے کہ بھائی ایک یہ کچھ ہوتے ہیں ان کے طریقہ کار، تو بہرحال وہ ہمیں نہیں پتہ. اور یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ جو ہے یہ پہلی دفعہ کینیڈا میں ہو رہا ہے، یہ ہوتا ہے دنیا میں. آئرلینڈ کے اندر 2022 میں جو ہے نا ایک انہوں نے پروگرام چلایا تھا، 6 مہینے تک چلایا تھا، کہ وہ انہوں نے لوگوں سے کہا تھا جو انلیگل ہیں وہ یہ پروف کر دیں کہ وہ 3 یا 4 سال سے آئرلینڈ میں انلیگل رہ رہے ہیں. تو وہ انہوں نے ان کو لیگل کر دیا تھا، ان کو جو بھی ان کے ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ دے دیے تھے. اسی طرح ابھی آج میری دوست سے بات ہو رہی تھی، وہ جرمنی میں ہوتا ہے، تو ایسے کوئی ذکر نکلا تو وہ بتا رہا تھا کہ پرتگال میں اس وقت اتنا مطلب اس کے اکانومی اتنی ڈاؤن ہے، جابس نہیں ہے، تو لوگ یورپ میں دوسرے ملکوں میں جا کے جابس کر رہے ہیں. تو وہاں پہ جنرل ورکرز کی بہت زیادہ کمی ہو گئی ہے. تو گورنمنٹ نے وہاں پہ بھی گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ بھائی جو یہ پروف کر دے کہ پرتگال میں وہ 4 سال سے رہ رہا ہے، 3 یا 4 سال سے رہ رہا ہے، تو ہم اس کو جو بھی ان کا پہلے ایک، جیسے ہمارے یہاں پی آر ہوتا ہے، امریکہ میں گرین کارڈ ہوتا ہے، اس کا کوئی کارڈ وارڈ دے دیں گے اور پھر 4-5 سال بعد اس کو پاسپورٹ وغیرہ مل جائے گا. امریکہ میں کئی دفعہ ایسا ہو چکا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ ایک دم سے بہت بڑی تعداد تھی، انہوں نے کہا کہ بھائی سب کو کوئی ایک پروگرام لانچ کیا اور ان کو گرین کارڈ دے دیا. تو بہرحال یہ ایک اب یہ خبر بالکل اب یہ پارلیمنٹ تک جا چکا ہے معاملہ، اور یقیناً یہ اس کو اسی حساب سے اس کو ڈسکس کریں گے، اور کچھ ود ان منتھ جو ہے نا کوئی نہ کوئی نئی صورتحال سامنے آ جائے گی. اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بھائی جو لوگ ہیں مشکل میں ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک کسی بھی قوم سے ہوں، تو یہ آسان نہیں ہے لیگل رہنا اور اپنے بچوں کو انلیگل رہتے ہوئے پالنا، ڈر ڈر کے زندگی گزارتے ہیں. وہ اگر کوئی بیماری ہو جاتی ہے تو وہ ہیلتھ سسٹم سے اس طرح سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، اور بھی ان کی بڑی پریشانی ہوتی ہیں. اور ظاہر سی بات ہے کچھ اتنی زیادہ پریشانی ہوتی ہوں گی وہ بیک ہوم بھی نہیں جا سکتے ہوں گے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بھائی سب کے لیے آسانی ہو. اور آپ لوگ کو اس سلسلے میں مزید کوئی خبر آئے گی تو میں بالکل اپڈیٹ کروں گا. اور اپنا خیال رکھیے گا. اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور جو بیل آئیکن ہے جو اس کو آل کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، کیونکہ مجھے پچھلے 2-3 دن میں مجھے کچھ لوگوں کے فون آئے، میرے مطلب عزیز رشتہ داروں کے، کچھ دوستوں کے، کہ وہ کہہ رہے تھے یار تم ویڈیو نہیں ڈال رہے ہو. میں نے کہا بھائی میں تو ڈال رہا ہوں، تو ان کو وہ نوٹیفیکیشن شاید نہیں مل رہا ہے. تو بہرحال انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی کسی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور
اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوتی ہے آپ سے. اللہ حافظ.